اسلام علیکم, ویلکم ٹو ایڈوپبلک یوٹیوب چینل. ویورز, اینٹی نارکوٹک فورس میں اپلائی کرنے والے کینڈیڈیٹس کے انٹرویو کال لیٹرز جو ہیں اپلوڈ کر دیے گئے ہیں. ویورز, آپ نے جو ہے انٹرویو کال لیٹرز کیسے آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنے ہیں, کہاں سے کرنے ہیں؟ ویورز, سب سے پہلے جو ہے آپ نے این ایف کی ویب سائٹ اوپن کرنی ہے. جیسے ہی آپ ویب سائٹ اوپن کریں گے تو ویورز یہاں پہ جو ہے آپ کو یہاں پہ یہ آپشن نظر آ رہا ہے کہ انٹرویو کال لیٹر, اگر آپ بی ایس 7 سے 15 کے درمیان پوسٹ کے لیے آپ نے اپلائی کیا تھا تو آپ کو جو ہے یہاں سے کال لیٹر آپ کو جو ہے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. جبکہ جو کلاس 4 کے انٹرویو لیٹرز ہیں وہ یہاں سے آپ اپلوڈ کر سوری ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. ویورز, جیسے ہی جو ہے آپ یہاں پہ انٹرویو کال لیٹر پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے جو ہے نیکسٹ آپشن آئے گا. یہاں پہ آپ نے اپنا جو سی این آئی سی نمبر ہے وہ آپ نے انٹر کرنا ہے. ویورز, سی این آئی سی نمبر جو ہے آپ نے بغیر ڈیشز کے یہاں پہ ڈالنا ہے. اس کے بعد جو یہاں سے آپ نے اپنا کال لیٹر جنریٹ کرنا ہے. ویورز, جیسے ہی جو ہے آپ جنریٹ کریں گے تو آپ کے سامنے آپ کا جو کال لیٹر ہے وہ آپ کے سامنے آ جائے گا. اس کے اوپر آپ کی جو ڈیٹ ہے وہ مینشن ہوگی, اس ڈیٹ کے اکارڈنگلی آپ نے انٹرویو کے لیے پہنچنا ہے. ویورز, لاہور کے جو انٹرویوز ہیں وہ 16 مارچ سے اسٹارٹ ہو رہے ہیں. اس سے پہلے پہلے آپ نے اپنی جو سلپس ہیں, جو آپ کے لیٹرز ہیں, وہ آپ نے ڈاؤن لوڈ کر لینے ہیں. ویورز, انفارمیشن اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے, اور اگر آپ مزید انفارمیشنز اور جاب سے ریلیٹڈ اپڈیٹس حاصل کرنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ بیل آئکن کو پریس کر دیجیے تاکہ آنے والی نئی جابس کی انفارمیشن آپ تک پہنچتی رہے.